ڈرامہ سیریل جان نثاری کس نمبر 43 میں آپ دیکھیں گے کہ نوشیروان دعا کو کہتے ہیں کہ اس حویلی کی دیواروں میں کہیں گم نہ ہو جانا، تو دعا کہتی ہے کہ اگر کہیں کھو گئی تو اس حویلی کی دیواریں مجھے آپ کا پتہ بتا دے گی۔ نوشیروان اور دعا کو ساتھ دیکھ کر روما بہت پریشان ہو جاتی ہیں اور دعا کو کہتی ہے کہ تمہیں شرم نہیں آتی، ہر وقت نوشیروان کے ساتھ چمٹی رہتی ہو؟ تو دعا روما کو کہتی ہے اگر آپ کو زیادہ مسئلہ ہے تو آپ دوسری شادی کیوں نہیں کر لیتی؟ روما کہتی ہے کہ میں نوشیروان کی پہلی بیوی ہوں۔ تو دعا آگے سے جواب دیتی ہے کہ غزنوی نے جس کو یہ حق دیا ہے وہی اس کی حقدار ہے۔ روما کو یہ جواب بہت برا لگتا ہے اور رونے پڑ جاتی ہے اور کہتی ہے کہ میں اس کو اس حویلی سے زندہ نہیں جانے دوں گی۔